الصلاة خير من النوم جہاں روضے پاک خیر الورا ہے جہاں روضے پاک خیر الورا ہے وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے جہاں روضے پاک خیر الورا ہے وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے جہاں روضے پاک خیر الورا ہے وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے محمد کی عظمت کو کیا پوچھتے ہو کہ وہ صاحب قاب حسین ٹھہرے محمد کی عظمت کو کیا پوچھتے ہو کہ وہ صاحب قاب حسین ٹھہرے محمد کی عظمت کو کیا پوچھتے ہو کہ وہ صاحب قاب حسین ٹھہرے بشر کی سر عرش مہمان نوازی بشر کی سر عرش مہمان نوازی یہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے بشر کی سر عرش مہمان نوازی یہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے قیامت کا ایک دن معین ہے لیکن ہمارے لیے ہر نفس ہے قیامت قیامت کا ایک دن معین ہے لیکن ہمارے لیے ہر نفس ہے قیامت مدینے سے ہم جا نثاروں کی دوری قیامت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے مدینے سے ہم جا نثاروں کی دوری قیامت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے اور مقتا ملاحظہ کرے تم قبال نعت کہتو رہے ہو مگر یہ بھی سوچا کہ کیا کر رہے ہو تم قبال نعت کہتو رہے ہو مگر یہ بھی سوچا کہ کیا کر رہے ہو تم اقبال نعت
कह तो रहे हो, मगर ये भी सोचा कि क्या कह रहे हो, मगर ये भी सोचा कि क्या कह रहे हो। कहा तुम कहामद ए महबूब यज़दा, कहा तुम कहामद ए महबूब यज़दा, कहा तुम कहामद ए ममदूह यज़दा। ये जुरियत नहीं है तो फिर और क्या है, कहा तुम कहामद ए ममदूह यज़दा। ये जुरियत नहीं है तो फिर और क्या है, कहाँ कहाँ ये मदीने की गलियां। ये किस्मत नहीं है तो फिर और क्या है, जहाँ रोज़े पाक खैर वरा है वो जन्नत नहीं है तो फिर।